हुमैरा अस्कर केस की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। पहले दिन से लेकर आज तक इस केस को क्लोजली ऑब्जर्व भी किया है। इस पर जो भी पुलिस की तहकीकात सामने आई हैं, जो भी असल हकायक थे वो आपके सामने रखे हैं। अदालत ने इस वक्त एक बहुत बड़ा फैसला जारी किया है, जिसके बाद ऐसा लग रहा है कि तहकीक और तफ्तीश का रुख मुकम्मल तौर पर मुड़ जाएगा, क्योंकि पुलिस के मुतालिक जो चीज़ें बताई जा रही हैं उसका तस्करा बाद में करूंगी। लेकिन सबसे पहले आपको लेटेस्ट अपडेट बताती हूँ कि अब्दुल अहद अहमद खान हैं, जो कि वकील हैं। उनकी दरख्वास्त थी अदालत के अंदर, जिस पर काफ़ी दिनों तक जरा होती रही। पुलिस की जानिब से मवाद पेश किया जाता रहा, शवाहिद पेश किए जाते रहे, और आज अदालत ने एक बहुत बड़ा फैसला किया है। मोहम्मद सुलेमान बरीरो हैं एडिशनल सेशन जज। उन्होंने एक नोटिस जारी किया है जिसमें ये कहा गया है कि ये क्रिमिनल एक्ट है, मुकदमा दर्ज किया जाएगा, यानी कि एफआईआर की जाए और फिर शफाफ किस्म की तहकीकात की जाए। क्योंकि जो चीज़ें पेश की गई अदालत में एक प्रोग्रेस रिपोर्ट होती है, यानी कि जो तहकीक और तफ्तीश पुलिस की जानिब से की जाती है वो भी अदालत में पेश की गई है, वो भी हमने हासिल कर ली है। और आप साइड विंडो में देख रहे होंगे कि जो अदालत की जानिब से हुक्मनामा जारी हुआ है, नोटिस जारी हुआ है, वो भी आपको नजर आ रहा होगा। प्रोग्रेस रिपोर्ट में क्या क्या कुछ हुआ और क्यों ऐसा कहा जा रहा है कि ये तबई नहीं थी, कुछ ऐसे शवाहिद, कुछ ऐसे क्लूज हैं जिसके बायस ऐसा ही लगता है कि इनको दिया गया था। अब उस रुख में एफआईआर दर्ज करके उस पर तहकीकात की जाएंगी और उस पर फिर आगे मुकदमा, जो एक प्रोसीजर होता है हमारा, उसको फॉलो किया जाएगा। जी, सेक्शन 22A और 22B इसमें शामिल किया गया था। पहले जो दरख्वास्त चल रही थी, और दरख्वास्त नंबर है 2516, ये 2025 यानी 2025 में कायम की गई थी। और एक बड़ा अहम नुक्ता इसमें यह है कि 7 अक्टूबर को हुमैरा इस दुनिया से चली गई थी, और उसके बाद फरवरी 2025 तक उनका फ़ोन ऑन रहा था। अच्छा, जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है ना, उसके अंदर पुलिस ने बहुत सी चीज़ें पहले दिन से लेकर जब उन्होंने ये प्रोग्रेस रिपोर्ट मुकम्मल की उस दिन की दर्ज की हुई है, जिसमें एक बड़ी अहम चीज़ उनके मालिक मकान की जानिब से जो इन्होंने बयान रिकॉर्ड किया था वो भी उसमें शामिल किया गया था। और उसमें वाइस खान, जो जिनके नाम का आप देख सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट हर जगह सोशल मीडिया पर मौजूद है, उन्होंने ये कहा था कि ये मकान मेरी बहन का है, यानी कि मालिक मकान वो नहीं, उनकी बहन है। और बहन का नाम है सफिया, जो कि ज़ौजा है औरंगज़ेब की, और ये भाई जो थे उनको अटॉर्नी दी गई थी। और इन्होंने फिर आगे सबलेट किया, यानी कि मकान को किराए पर दे दिया हुमैरा अस्कर को। और जिस वक्त ये मकान दिया गया था, ये तफसीलात भी आपको बता चुके हैं कि उस वक्त 40,000 किराया था। और इन्होंने एक बात ये बताई कि जून 2024 को रेंट नहीं मिला इनको, यानी कि मई तक रेंट मिला, और उसके बाद ये कुछ महीने इंतजार करने के बाद अक्टूबर 2024 को अदालत में चले गए और इन्होंने दरखास्त दायर कर ली कि मुझे किराया नहीं मिल रहा। और वो फिर केस चलता रहा, क्योंकि बहुत से लोग सवाल ये करते थे कि इतने अरसे तक किराया नहीं दिया गया, तो फिर मालिक मकान ने क्यों कोई एतराज़ नहीं किया, क्यों किराया नहीं मांगा। और उसी के बाद ये जब बैलिफ के साथ वहाँ पहुंचे तो हुमैरा के बारे में इतला सामने है। और शायद जिस किस्म की बेहिस्सी, बेरहमी और सख्त दिली हमने देखी है ना, तो शायद बैलिफ ना वहाँ पहुँचता, ना घर के दरवाजे तोड़े जाते, ना अंदर जाया जाता, ना पता चलता कि हुमैरा इतने अरसे पहले इस दुनिया से चली गई हैं। अभी जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है उसकी भी बात कर लेते हैं। मेरे पास उसकी कॉपी मौजूद है, मैं आपको कुछ उसकी चीज़ें एज इट इज़ पढ़ के बता देती हूँ आपकी आसानी के लिए, और बाकी आप साइड विंडो में देख भी सकते हैं। लेकिन एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि हुमैरा अस्कर का केस हम सब के लिए बहुत से जावियों से बहुत कुछ सीखने का बायस भी बना है कि हमें रंजिशें भुला देनी चाहिए, हमें आपस के रिश्तों को मजबूत करना चाहिए। घर वाले अब उनके रवैयों पर मैं क्या कहूँ, मैं कुछ कमेंट नहीं करना चाहती, लेकिन हमसाए हैं, सोसाइटी है, नेबर्स हैं, उनको भी अपने एहसास का एक जज्बा जगाना चाहिए दिल में, और सोचना चाहिए कि उनकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं। वालदैन का रवैया तो इस केस में मेरे लिए बहुत ही नाकाबिले फ़हम है और समझ से बाहर है। जो कुछ भी है, आपकी औलाद है, अगर औलाद गलती भी करती है तो उसको समझाएं, बताएं, इस तरह से उससे ताल्लुक़ नहीं तोड़ें, क्योंकि बहैसियत माँ बाप आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, औलाद की भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, जिन्हें हमें मिलजुल कर पूरा करना है। और ये वो केस था जिसने सबको दहला के रख दिया। आप यकीन जानिए, बहुत सी ख़वातीन, बल्कि हजरात ऐसे हैं जो काम की गर्ज से या पढ़ाई की गर्ज से या बैरून मुल्क भी हैं,
اکیلے رہتے ہیں، ان کے دلوں میں بہت خوف ہے، اور جب ایسے لوگوں سے گفتگو بھی ہوئی اس کیس کے بعد تو تمام لوگ ایک خوف میں مبتلا تھے۔ تو جناب ابھی جو میرے پاس موجود ہے پروگریس رپورٹ، وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں، اور اس کے کچھ سیکشن جو ہیں بڑے غور طلب ہیں، اور اس میں ایک بہت بڑا سیکشن جو اس انویسٹیگیشن کا رخ بدلنے کی طرف آیا، وہ یہ تھا کہ جو حمیرہ عسکر کے خون کے نمونے ہیں، ایک تو ان کی باڈی سے لینے کی کوشش کی گئی، جو کہ اس قابل نہیں رہا تھا۔ جسم کے نمونے جس طریقے سے لیے گئے تھے وہ سب آپ کو بتا چکے ہیں۔ قالین سے اور باتھ روم سے ڈرائی ہو چکا تھا، ظاہر ہے لیکوڈ اگر فرش پہ جاتا ہے تو ڈرائی ہو جاتا ہے، لیکن یہ تو کہ تھا، تھک تھا، تو اس کو کھرچ کر اس کے نمونے لیے گئے تھے۔ تو یہ ایک ایسی شک والی بات لگتی ہے کہ اگر وہ وہاں گری تھیں، اور جیسا کہ لوگ کہتے ہیں کہ کارڈیک اریسٹ ہو گیا ہوگا، یا وہ گری، سنبھل نہیں پائیں، ٹراما تھا، اسٹریس انگزائٹی تھا، تو وہ دھبے جو ہیں کارپٹ کے ایک ذرا دور والے سائٹ پر کیوں تھے یا باتھ روم میں کیوں تھے۔ تو جی پروگریس رپورٹ ہے جو میں آپ کو پڑھ کر سنانا چاہتی ہوں۔ جی یہ پروگریس رپورٹ ہے، سب انسپیکٹر چودھری امجد پرویز تھانہ گزری نے اس کو جمع کرایا ہے، اور وہ مختصر حالات و واقعات کے متعلق اس میں بتا رہے ہیں۔ کہہ رہے ہیں کہ حالات و واقعات جانچ کاروائی زیر دفاع 174 مسمات حمیرہ عسکر دختر اصغر علی اس طور ہیں کہ 8/7/2025 کو اے ایس آئی شہزاد احمد متعینہ تھانہ گزری کراچی حسب ہدایت ایس ایچ او بما کوٹ بیلف اکبر شاہ متعینہ دفتر ڈی جی ساؤتھ کراچی اٹارنی مسمی میر وائز خان ولد عبد المنان کوٹ لیٹر کا انہوں نے ذکر کیا ہے، اور یہ فلیٹ نمبر 302 پلاٹ نمبر 6C لین نمبر 5 اتحاد کمرشل ڈی ایچ اے فیز 7 میں پہنچتے ہیں، اور کراچی کو یہ کراچی کا علاقہ ہے جو پولیس کی مدد سے خالی کروانے کے لیے جاتے ہیں۔ لیڈی کانسٹیبل رشنا بھٹی موبائل سرکاری بیلف پہنچے تو فلیٹ کا مین گیٹ جو اندر سے بند تھا اس کو توڑ کر، لاک کو توڑ کر دروازہ کھولا گیا، اور اندر دیکھا تو قالین پر خاتون کی جسم جو ہے وہ الٹا پڑا تھا، کافی پرانی معلوم ہو رہی تھی، اور ایس ایچ او کو بتایا گیا۔ ایس ایچ او انسپیکٹر فاروق سنجرانی اور ڈی ایس پی ڈیفنس سٹاف موقع پہ آئے، جنہوں نے سی ایس یو ٹیم اور ٹیکنیکل ٹیم کو موقع پر طلب کیا۔ سی ایس یو نے جائے وقوع کو محفوظ کر کے جائے وقوع سے ایک عدد سویپ سٹک، شناختی کارڈ، حمیرہ عسکر کا ایک عدد پاسپورٹ، 2 عدد موبائل فون، ایک سیمسنگ، ایک عدد نوکیا آئی پیڈ لیپ ٹاپ محفوظ کر کے اے ایس آئی شہزاد احمد کے سپورٹ کیے۔ اسی طرح پھر جناح ہسپتال میں ان نمونوں کو بھیجا گیا، اور کاروائی میں یہ تمام جو بھی کاروائیاں ہیں جی ہم آپ کو لمحہ بلمحہ اپڈیٹ کرتے رہے ہیں۔ اس سلسلے میں پھر وہ دوبارہ سے آئے لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ، اس جگہ کا معائنہ کیا، اور ایک اور چیز جو کہ بڑی زیادہ سوشل میڈیا پر ہوئی تھی کہ کوئی نمک نما چیز ملی ہے، جس کو بعد میں پولیس نے ڈینائی کر دیا تھا۔ ان سب چیزوں کو حراست میں لے لیا گیا، اور 2-3 مرتبہ ان کے گھر پر جایا گیا، تلاشی لی گئی، مختلف اینگل سے اس کو دیکھا گیا۔ پھر بہت سے لوگوں کے بیانات بھی قلم بند کیے گئے، جس میں ان کے بھائی کا بیان بھی تھا، جو کہ اس پروگریس رپورٹ میں بھی موجود ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا ہم ابھی کارروائی کرنا نہیں چاہتے، اگر ہم کارروائی کرنا چاہیں گے تو پھر ہم آپ سے رابطہ کریں گے۔ تو یہ تمام چیزیں اس پروگریس رپورٹ میں شامل ہیں۔ پھر ان کے مالک مکان کا بیان میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں، واچ مین جو وہاں پر تھا، پھر ان کے قریبی دوستوں کے بیانات، یہ تمام تر تفصیلات، لیکن عدالت اس سے مطمئن نہیں ہوئی۔ عدالت کا یہ کہنا تھا کہ ایسا نہیں لگتا کہ طبعی طور پر ایسا کچھ ہوا ہے، اور یہ شواہد، یہ چیزیں ناکافی لگتی ہیں، اس لیے اس کیس کا رخ موڑ لیا جائے۔ تو اب اس کو ایف آئی آر درج کی جائے گی، اور تحقیقات کا آغاز کیا جائے گا۔ اللہ کرے کہ یہ شفاف تحقیقات ہوں، اور جس کسی نے بھی یہ کیا ہے، کیونکہ اب عدالت نے کہہ دیا ہے کہ یہ نیچرل نہیں تھا سب کچھ، تو اب رخ اس طرف مڑ جائے گا، اور ہم بھی اسی اینگل سے چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کریں گے، جو کہ پہلے دن سے لے کر اب تک ایک مشکوک سی چیز لگتی تھی کہ ایسا کیسے ہو گیا۔ ایک خاتون جو صحت کا بڑا خیال رکھتی ہیں، بڑی ہیلتھ کانشیس ہیں، جم جاتی ہیں، کچھ ایسی ممنوعہ چیزوں کا استعمال نہیں کرتی ہیں، اپنی زندگی جی رہی ہیں، پھر ان کے ساتھ جو بھی کرائسس تھے آخری وقت میں، وہ تمام ہم باتیں کر رہے تھے۔ تو اللہ کرے کہ اب تحقیقات میں پتہ چلے، اور جو بھی شخص ہے اس کو قرار واقعی سزا ملے۔ وہ اسٹائلسٹ ہیں جن کا اس وقت میرے ذہن میں نام نہیں ہے، انہوں نے یہ چیز پوائنٹ آؤٹ کی تھی کہ وہ رابطے کی کوشش جب کر رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک دم جب فیبرری میں ایک پوسٹ لگائی جاتی ہے حمیرہ کی گمشدگی کی، تو ان کے
واٹس ایپ سے ان کی ڈی پی غائب ہو جاتی ہے، اور ایک دم سے ایسا ہو جانا جو شخص اس دنیا میں ہی نہیں ہے، جیسا کہ پولیس نے جو تحقیق کی تھی اس کے مطابق اکتوبر کا وہ مہینہ آخری مہینہ تھا جس میں وہ اس دنیا سے چلی گئی تھی۔ اس سلسلے میں مزید جو بھی تفصیلات ہمارے سامنے آتی ہیں، اب کب ایف آئی آر درج ہوتی ہے، کب اس پر تحقیقات کی جاتی ہیں، کیا تحقیقات کی جاتی ہیں، کیا شواہد سامنے آتے ہیں، وہ انشاءاللہ آپ سے شیئر کرتی رہوں گی۔ اللہ تعالیٰ حمیرہ عسکر کی اگلی منزلیں آسان کرے، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے زندگی آسان کرے، اور آپ تمام لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ حمیرہ کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں بشرط زندگی انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔